أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله. اللہ کی پناہ چاہتا ہوں میں شیطان مردود سے، اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا. سورہ والتین یہ بھی مکی ہی ہے اور اس میں ایک رکوع ہے، آٹھ آیتیں ہیں، 34 کلمے ہیں، 34 ورڈ اور 105 حروف ہیں، 105 لفظ کے اندر ہے. بڑی مشہور سورت ہے یہ، اکثر عموماً نماز میں پڑھی جاتی ہے. یہ سورت مکی ہے لیکن مکی ہونے کے باوجود بھی اس کا تاریخی دورانیہ مقرر کرنا مشکل ہے. کوئی ایسا قرینہ اس موجود نہیں ہے کہ جس سے تاریخی حیثیت سے اس کو بتایا جا سکے کہ مکے کی اس دور میں آئے گی. ایک مکی ہے. والتین، انجیر کی قسم، والزیتون، زیتون کی قسم، وطور سینی، اور طور سینا کی قسم، وهذا البلد الامين، اور اس امان والے شہر کی قسم. یہ چار قسمیں یہاں یاد فرمائی گئی ہیں. اور اس کے بعد پھر لقد خلقنا الانسان سے جواب قسم وصول ہے. انجیر کی قسم، زیتون کی قسم، طور سینا کی قسم، شہر مکہ کی قسم. میں اس سے پہلے بتا چکا ہوں یہ قسم یا تو بہت محبوب چیز کی یاد کی جاتی ہے یا بہت عظیم چیز کی یاد کی جاتی ہے. انجیر ایک ایسا پھل ہے جس کے تعلق سے بھی عرض کر رہا ہوں، پہلے اس کی وضاحت کروں. تو انجیر کی قسم انجیر سے کیا مراد ہے؟ زیتون کی قسم زیتون سے کیا مراد ہے؟ اس میں اتنے اقوال نقل کیے گئے ہیں کہ علامہ امام غریب طبری نے تو اس قدر اقوال نقل کیے ہیں، اس کے علاوہ علامہ قرطبی نے، علامہ قرطبی نے نقل کیا جہاں پہ تقریباً 8 اقوال نقل کیے ہیں. کہتے ہیں کہ عطا ابن ابی رباح، جابر بن زید اور مقاتل اور کربی، ان کا کہنا یہ کہ ہوا تین کل لدی تاکل، انجیر وہ پھل جو تم کھاتے ہو، اور وَجَيْدُونَكُمْ لَذِي تَعْسِرُونَ مِنْهُ الزِّيْتِ، اور زیتون وہ جسے تم تیل نکالتے ہو. یعنی اس سے پتا چلا کہ ان بذاتے کو بھی پھلوں کی قسم یاد فرمائی گئی، لیکن آگے چل کر کے پھر اور اقوال کر دیے گئے.
بڑی پیاری بات نقل کی ہے اللہ القرطبی نے، وقال عرض اودیا للنبی صلی اللہ علیہ وسلم صلب تین فقال کلو واکل منه ثم قال لو قلت انا فاکهة نزلت من الجنة لقلت هذه لان فاکهة الجنة بلا عدم فقلوها فانها تقطع البواسير وتنفع من النقرس. ابو ذر فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ڈبا کی جیغ کا پیش کیا گیا، جیغ سے بھرا، تو حضور نے اشارہ فرمایا کہ کھاؤ، اور خود بھی کھایا. اس کے بعد اشارہ فرماتے ہیں کہ اگر میں یہ کہتا کہ جنت کا کوئی پھل دنیا میں اتارا گیا ہے تو میں یہی کہتا کہ یہی پھل ہے، لیکن جنت کے پھلوں میں گٹھلی اور بیج نہیں ہوں گے، لہذا چونکہ ان کے اندر گٹھلی اور بیج ہے یہ جنتی پھل میں نہیں کہہ سکتا ہوں، لیکن قریب ایسا ہے کہ جو لذات جنتی پھلوں کی ہوں گی قریب قریب اسی طرح کے نظر سے دفاع آتے ہیں. سبحان اللہ. پھر اشارہ فرمایا کہ انجیر کھاؤ اس لیے کہ انجیر سے بواسیر کی بیماری ختم ہو جاتی ہے، یہ حضور نے فرمایا ہے. اور فرماتے ہیں کہ وَتَرْتَوَ مِنَ النَّقْرِسِ، اور جوڑوں کا درد بھی ختم ہوتا ہے اس کے کھانے سے. بڑی پیاری چیز ہے، مجھے مجھے بہت پسند ہے. ہمارے گھر میں لگا انجیر کا درد، موسم آتا ہے تو بس ماشاء اللہ. اور فرمایا وان معاذ ان لو استاق بقضيب زيتون، حضور نے زیتون کی ٹہنی دی اور اسے مسواک شریف فرمائی. اب اگر حضور نے مسواک فرمائی زیتون کی تو یقیناً اس کا فائدہ بھی بہت زیادہ ہوگا. پھر کہتے ہیں کہ وقال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم نعم السواك والزيتون من الشجره المباركه يطيب الفم ويذهب بالحفر وهي سواك وسواك الانبياء من قبل. اشار فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ زیتون کی مسواک بہت عمدہ مسواک ہوتی ہے، اس لیے کہ یہ مبارک درخت کی مسواک ہے. قرآن مقدس میں اشار کرنا گیا نا کہ زیتون کے بارے میں کہ یہ شجرہ مبارکہ ہے زیتون کا درخت، اور منہ کے اندر پاکیزگی بخشتا ہے، دانتوں کی زردی کو دور کرتا ہے، یہ میری مسواک ہے، اور مجھ سے پہلے انبیاء کی مسواک ہے. تو اب یہ بتایا گیا کہ کیا یہ زیتون جو پھل ہے اس کی قسم ہے، انجیر جو پھل ہے اس کی قسم ہے. اب اس پر اقوال نے تو کرنا شروع کیا ہے، علامہ امام جریر قرری نے بھی نقل کیا ہے اور انہوں نے بھی نقل کیا ہے. تو اس میں بتایا ہے کہ تین سے مراد، بڑے اقوال نقل کیے ہیں، تین سے مراد مسجد علیہ السلام ہے اس پر جو جودی پہاڑ پر بنائی گئی تھی، زیتون سے مراد مسجد بیت المقدس ہے، زہاد کہتے ہیں تین سے مراد مسجد حرام ہے، زیتون سے مراد مسجد اقصا ہے، ابن زید کہتے ہیں تین سے مراد مسجد دمشق ہے اور زیتون سے مراد مسجد بیت المقدس ہے، قتادہ کہتے ہیں تین سے مراد وہ پہاڑ جس پر دمشق ہے یہ شہر، اور زیتون سے مراد وہ پہاڑ جس پر بیت المقدس ہے. محمد بن کعب کہتے ہیں تین سے مراد اصحاب کہف کی مسجد ہے، زیتون سے مراد کیلیا کی مسجد ہے. کعبہ آباد کہتے ہیں قتادہ اور یمنا کا بھی پودے، ابن زید کا بھی پودے کہ تین سے مراد دمشق شہر جو ہے وہ مراد ہے، اور زیتون سے مراد بیت المقدس وغیرہ وغیرہ وغیرہ، بہت فرق ہے. لیکن امام جریر طبری نے بہت سارے اخبار نقل کرنے کے بعد جو ایک بات کہی ہے وہ پھر خلاصہ کر دیا انہوں نے. وہ کہتے ہیں کہ وہ سباب القول فی ذلک عندنا قول من قال تین هو التين الذي يقال والزيتون هو الزيتون الذي يقال والزيتون، سارے اخبار سے
صحیح بات یہ ہے کہ انجیل سے مراد وہ انجیل جو ہم کھاتے ہیں اسی کی قسم یہاں پہ ہے، اور زیتون سے مراد جس سے ہم تیل نکالتے ہیں وہی پھل مراد ہے یہاں پہ، یہ سب مراد نہیں ہے یہاں. لیکن دوران مطالعہ میرے ذہن کے اندر ایک بات ہے، بات یہ آئی کہ پورے سینین اور بلب الامین دو قسمیں یاد فرمائی گئی یہاں، اور یہ دونوں پیلیسز ہیں، جگہیں ہیں. اب ادھر دو قسمیں جگہ کی، ادھر دو قسمیں پھل کی، تو تقدیر نہیں محسوس ہو پاتی ہے. تو یہ ماننا پڑے گا کہ تین سے مراد اور زیتون سے مراد وہ جگہیں ہیں جہاں پہ یہ کثرت سے اگا کرتی ہیں، پیدا ہوتی ہیں، اب تقدیر ہو جا رہی ہے. بات سمجھے گا آپ کو، یہ میرا اپنا قیاس ہے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے. وطور سینی، طور سینا، یہ پہاڑ جو ہے علامہ طویل اس کے لیے پورے سینا جو ہے پہاڑ ہے، یہ سریانی زبان کا لفظ ہے. یہ کہتے ہیں کہ سم یا بیدا لکھا لئنہما یم بیتا لہما، یہ وہ پہاڑ ہے جس پر زیتون بھی زیادہ ہوتا ہے اور انجیر بھی زیادہ ہوتی ہے، اس لیے پورے سین کو یہاں پر یاد کیا گیا. مگر علاوہ ازید اور اقوال نقل کیے گئے وہ یہ ہے کہ چونکہ رب کریم نے موسیٰ علیہ السلام سے طور سینا پر شرف کرام فرمایا تھا، اس لیے اس کی عظمت ظاہر سے کوشش نہ کی. کل جبل یقال له طور الا یکون فیہ اشجار والثمار ویرقاو جبل فقط. اب علامہ اسماعیل کی فرماتے ہیں کہ ہر وہ پہاڑ اس کو طور کہا جائے گا جس پہ درخت ہوں اور اس پہ پھل آتے ہوں، اگر یہ کیفیت نہیں ہے تو ہر عام پہاڑ مراد ہوگا، پورے طور پہاڑ مراد نہیں ہوگا. اسے پتہ چلتا ہے کہ طور سینا کے اوپر درخت بھی ہیں، پھل بھی ہیں اور برکتیں بھی ہیں. حدیث پاک میں آ رہے ہیں کہ سیدی بین یشف المرہ ویرم البلغم ویشد العصر ویمنع الغشی ویحسن الخلق ویطیب النفس ویلب الحمد. اللہ اکبر. حضور نے فرمایا کہ اپنے اوپر زید زیتون کا تیل لازم کر دو، زیتون کا تیل استعمال کرو، زیادہ برکت کرو، اس لیے کہ یہ بلغم یعنی پیو اس کو کھاؤ بلغم دور کرتا ہے، اور جو سفرا ہوتا ہے بلغ کے کیفیت والوں کو پیلا سا ایک مادہ ہو جاتا ہے اندر کھانسے میں نکلتا ہے، وہ بھی دور کرتا ہے اور پٹھوں کو مضبوط کرتا ہے، غشی کو روک دیتا ہے، اخلاق اچھے ہوتے ہیں اس سے، نفس متجب ہوتا ہے، خوشگوار ہوتا ہے، لوگوں کو دور کرنے والا ہے. اور دیکھا بھی آتا آمایا بھی ہے کہ زیتون کا تیل استعمال کرنے سے یقیناً اس سے کیفیت ہوتی ہے. وہ پورے سینی اور پورے سینا، تو یہ وہ پہاڑ جس پر کوئی پھلدار کیفیت ہے. اور بھی دیگر بات کیے گئے آگے کے لیے، وحاد البلد الامین، اور اس امان والے شہر کی بھی مثال، چونکہ دور پر سیدنا موسیٰ علیہ السلام شہر کی مکالمہ ہوئی تھی، اور شہر مکہ مکرمہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت تجربہ ہے، پیدائش کے بعد ظاہر سی بات ہے اس سے بابرکت جگہ اور
انتقال کرے وہاں دفن کیا جائے، یعنی مسجد آپس میں یعنی جنت البقیع شریف یا جنت المعارا دونوں جگہ اگر دفن کیا جائے تو قیامت کے دن اپنے قبر سے وہ بے خوف ہو کر پہنچے گا الحمدللہ. اسی لیے پرانے زمانے کے بزرگ وغیرہ جو ہے خاص طور سے دعا کرتے تھے کہ اللہ نے شہر مکہ یا شہر مدینہ موت فرما اور جنت المعارا جا رہا تو بقیع شریف کے دفن ہونے کے شرف فرما بیا اللہ قرطبی بھی ایک اور قول کہتے ہیں کہ وَإِنَّمَا أَقْسَمَ اللَّهُ بِالتِّينِ لِأَنَّهُ كَانَ سِتْرَ وَعْدَةً فِي الْجَنَّةِ کہ اللہ تعالیٰ نے انجیر کی قسم اس لیے یاد فرمائی ہے کہ جنت میں سیدنا آدم علیہ السلام کا یہی لباس تھا. واقعہ یہ ہے کہ جب آدم علیہ السلام نے اس شجر ممنوعہ سے کھا لیا تو جنت کا لباس ان کے بدن سے اتر گیا. قرآن میں آیا ہوا کہ یکشفان علیہما من فی الجنہ کہ دونوں یعنی آدم علیہ السلام حضرت سیدہ حواء رضی اللہ تعالیٰ یکشفان علیہما من فی الجنہ جنت کے پتوں سے اپنے بدن کو چھپا لیا، چپکا لیا اپنے بدن پر. اس لیے اس کی قسم اللہ فرماتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ وقیل اقنبی لبینینا وجہل منت العظمٰ فی کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے عظیم احسان کو بیان فرمایا ہے. تو تین سے مراد دمشق، زیتون سے مراد بیت المقدس مقدس، اقسم اللہ بجبل دمشق جانو ماوا عیسیٰ علیہ السلام جبل دمشق یعنی دمشق کا جو پہاڑ ہے اس کی قسم اس لیے یاد فرمائی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے پھیرنے کی جگہ یہ تھی. اور بجبل بیت المقدس مقدس لانا مقامت انبیاء علیہ السلام بیت المقدس کی قسم کی یاد فرمانے کی وجہ یہ کہ انبیاء علیہ السلام کے مقام مکہ اثر ابراہیم اور دار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور مکہ کی قسم اس لیے فرمائی گئی کہ یہ ابراہیم علیہ السلام کے اثرات یہاں ہیں، انہوں نے اس کو قائم فرمایا اور یہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر ہے. کلیئر کر دیا. اب ان تینوں جگہوں کی کیفیت واضح ہو گئی. اب اس قسم کے بعد جو جواب قسم ہے اس کو بہت لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم بے شک ہم نے آدمی کو اچھی صورت پر بنایا، خاص طور سے اس آیت پر. اس کے ترجمے کے تعلق سے بیان فرمایا گیا کہ یہاں بھی فرمایا گیا کہ احسن تقويم سے بعد کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جو اپنی صفات تھی وہ انسان کو عطا فرمایا. بخاری کی خاص روایت ہے اس سلسلے میں حضرت وغیرہ کی روایت ہے کہ خلق اللہ آدم علی صورته طوله 60 ذراعا فلما خلقه قال اذهب فسلم على اولئك النفر من الملائكه جلوس فاستمع ما يحيونك يا ما يريدونك فانها تحيه وتحيه ذريتك فقال السلام عليهم فقالوا السلام عليكم ورحمه الله فزادوا رحمت اللہ. فکل من یدخل الجنۃ علی صورۃ آدم فلم یدر الخلق ینقص بعد حتی الان. یہ پوری روایت بخاری کی ہے. ترجمہ سنیے اس کا. حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کی آدم علیہ السلام کو اللہ تعالی نے اپنی صورت پر پیدا کیا تھا، صورت سے مراد بتا دیا کہ اپنی صفات پر، اس لیے کہ اللہ تعالی کی ذات صورت وغیرہ سے پاک اور بے. تو جب آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو آدم علیہ السلام کا قد اس وقت جو ہے وہ 60 گز کا تھا.
جواب دیں وہی جواب تمہارا تمہاری نسلوں کا ہوگا، تمہاری اولاد جو پیدا ہوگی وہی جواب اس کا ہوگا۔ آدم علیہ السلام آئے اور انہوں نے کہا السلام علیکم، اتنا خالی۔ تو فرشتوں نے کہا کہ السلام علیکم و رحمت اللہ، یعنی آدم علیہ السلام نے اتنا کہا السلام علیکم، یہ فرشتوں کے اوپر سلامتی ہو۔ انہوں نے جواب دیا، جواب کو کچھ بڑھا دیا، کیا بڑھا دیا؟ السلام علیکم و رحمت اللہ، اللہ کی سلامتی ہو تم پر اور اللہ کی رحمت۔ اب یہ آدم علیہ السلام کی ذریت کا سلام بن گیا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ اور دیگر قوموں میں جو سلام کا رواج تھا وہ یہی تھا۔ اب بعد کے لوگوں نے اس کو جو چینج کر دیا اس کو ان کا اپنا مسئلہ ہے، لیکن اسلام نے اس کو آگے کر دیا۔ پھر فرماتے ہیں کیا فکل میسر جنت والا فی العالم، اب جو شخص بھی جنت میں داخل ہوگا جنت میں دخول کے وقت آدم علیہ السلام کی ہی شکل شباب ہوگا، اللہ اکبر۔ اور مخلوق اس وقت سے گھٹتی رہی، گھٹتے گھٹتے یہاں تک پہنچ گئی ہے، یعنی 60 گز کا جو قز تھا وہ گھٹتے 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 اب ہم تک آ گیا ہے۔ صرف قد گھٹا ہے، کیفیت اور ماہیت نہیں بدلی، وہی ماہیت سب ہے، وہی سب کچھ ہے۔ انسان انسانیت کے اعتبار سے ہم ہی ہیں لیکن قد گھٹ گیا ہے، یہ اللہ کا اثر۔ اسی روایت کو امام مسلم نے بھی اپنے اندر رکھا ہوا ہے، اچھا تھا۔ اب فرمایا کہ انسان کو اللہ نے اچھی صورت پر بنایا، یعنی انسان سے اچھی صورت کسی کی ہے ہی نہیں، کسی کی نہیں۔ اب اس پر مفسرین نے اپنے اپنے اقوال نقل کیے ہیں، کیا کیا کہا ہے، کہتے ہیں کہ آخر تفریح کا مطلب یہ ہے کہ ہوا اقدار استباب شباب، انسان معتدل پیدا ہوا ہے، یہ کھڑے ہو کر کے چلتا ہے، ہاتھ سے کھاتا ہے، اس کا چہرہ اوپر ہے، پیر نیچے ہے۔ برخلاف اس کے حیوانات کو دیکھ لیجیے، وہ پیروں کے بل چلتے ہیں، ان کا سر نیچے پہ لگا ہوا ہے، وہ ہاتھ سے نہیں کھاتے، قدرت ان کو بنایا اسی کہ اپنے منہ سے کھائیں گے۔ پوری تفصیل کر فرمائی اللہ قدری، کہتے ہیں کہ واحسن ما یکون لانہ خلق کل شیء منکبا علی وجہ، اللہ تعالی ہر شے کو اس کے چہرے کے بل زمین پر جھکا دیا ہے، وہ خلق ہوا مستویا، اور انسان کو بالکل اسٹریٹ پر کر دیا ہے، کھڑا ہو کر بھی چلتا ہے۔ ولہ لسان للت، اور اس کو بہت ہی شستہ قسم کی زبان عطا فرمائی ہے کہ بولتا ہے تو دلوں کے اوپر بات اثر کر جاتی ہے۔ اور ویدو اصحاب دیہا، ہاتھ اور انگلیاں پیدا فرمائے کہ جس سے پکڑتا ہے۔ اور وقار بکر نے واحد طاہر مغلیہ نے بڑھا، اور ابو بکر نے طاہر کہتے ہیں کہ اللہ نے انسان کو عقل سے مدنجن کیا ہے، مودیت الامر امور کو سمجھنے والا بیان فرمایا ہے، مہادیر میں تمیز حاصل کرنے والا کہ کیا چیز غلط ہے، کیا چیز خراب ہے، کیا اچھی ہے، کیا بری ہے، اس کی تمیز ادا فرمائی ہے۔ مزید القامہ لمبا قد پیدا فرمایا ہے، یتنا کو اتنا معقولوں میں نہیں، اپنے کھانوں کو اپنے ہاتھ سے کھاتا ہے۔ اب ابن عربی صوفیہ کے گروہ کے شہباز، ان کا کہنا ہے لیس للہ تعالی خلق احسن من الانسان، اللہ تعالی انسان سے احسن کسی کو نہیں پیدا فرمایا ہے۔ فإن اللہ خلقہ حجا عالما، اللہ نے اس کو حجا زندہ، عالم سمجھدار، قادرا قدرت والا، مریدا ارادہ کرنے والا، متکلما بولنے والا، سمیعا سننے والا، بصیرن دیکھنے والا، اور مدبرن تدبیر کرنے والا، حکیمن سمجھداری کی باتیں کرنے والا، یہ بنا کے پیدا فرمایا۔
جو اور مخلوقات میں نہیں پائی جاتی ہے. اب آپ کو بنا میں سوال پیدا ہوگا, پھر فرشتے, پھر فرشتے, اس کو سمجھ لیں. انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نفس بھی دیا ہے اور روح بھی دی ہے. نفس بھی دیا اور روح بھی دیا ہے. فرشتوں کو صرف روح ہے, نفس ہے. جانوروں کو صرف نفس ہے. روح سے مراد وہ قوت, وہ صلاحیت عامہ جو انسان کسی چیز کے ذریعہ کی چیز کو حاصل کرتا ہے, اچھا برا اس میں نہیں. جانور کے اندر وہ نہیں ہے, مگر انسان کے اندر دونوں ہیں. فرشتوں کا مضبوطی انداز بھی ہے اور حیوانیت کی کیفیت بھی اس کے اندر پائی جاتی ہے. اب اس صلاحیت کا مالک رہتے ہوئے بھی اگر کوئی شخص اپنی حیوانیت پر اپنی روحانیت کو غالب کر لے تو پھر اقبال نے کہا نا کہ ہم سائے جمیلے ابھی بندے خاکی, ہم سائے جمیلے ابھی بندے خاکی, اس کا نشیمن نہ بخارا نہ بدخشان, اور یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں قرآن. تو ہم سائے جمیل امی ہو جاتا ہے. کلام کا مسئلہ یہ ہے کہ عام فرشتے عام انسانوں سے بہتر ہے, لیکن خاص انسان خاص عام فرشتوں سے بھی افضل ہے, عام فرشتوں سے بھی افضل ہے. اس لیے صدیق اکبر کی فضیلت عام فرشتوں پر حاصل ہے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو کہتے ہیں کہ اتنی صلاحیتوں کے ساتھ اللہ نے انسان کو پیدا فرمایا. ایک واقعہ علامہ قرطبی نے بھی نقل کیا ہے اور علامہ اسماعیل حقی نے بھی نقل کیا ہے, بڑا شاندار واقعہ سننے کہانی ہے. علامہ قرطبی کہتے ہیں کہ قاسم القاسم روایت, قاسم القاسم علی بن ابی علی القاضی محسن عن ابی علی بن علی القاضی محسن جو ہے اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ کان عیسی بن موسی الہاشمی یحب زوجته حبا شدیدا. عیسی ابن موسی ہاشمی نام ہے, یہ اپنی بیوی سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے. فقال لها يوما انت طالق ثلاثا ان لم تكون احسن من القمر. انہوں نے عیسیٰ بن موسیٰ ہاشمی نے اپنی بیوی سے کہا کہ اگر تو چاند سے زیادہ حسین نہ ٹھہری تو کچھ ہوگی ذرا غور کرے. فنهضت واحتجبت عنه یہودی پردے میں چلی گئی. وہ قالت طلقتنی, اور عیسیٰ بن موسیٰ ہاشمی نے کہا تم نے مجھ کو طلاق دے دی ہے. وبات غیلت عظیمہ, بڑی دراز رات بن گئی, کروٹیں بدل کے رات گزاری. فلما اصبح غدا الى دار المنصور, جب صبح ہوئی تو منصور وہ خلاف الفائے واسیہ کا سیکنڈ بادشاہ ہے, اس کے پاس پہنچے. فاخر الخبر پورا قصہ بیان کیا کہ ایسی سی بات ہو گئی. وہ آخر آئے منصور جزعن عظیمہ, اور یہ منصور کے سامنے گئے اور رونا چلانا شروع کر دیا کہ بڑا مسئلہ ہو گیا ہے, حل نکالیں. فاستحق الفقراء واستطاعوا واستفتاهم, تو منصور نے بادشاہ وقت ہے اس نے فقہائے وقار کو بلایا کہ سب کو بلاؤ اور ان کے سامنے اس مسئلے کو رکھا. فقال جميع من حضر, جتنے بھی فقہا موجود تھے سب نے فرمایا کہ قد طلقت, بیوی کو طلاق ہو گئی ہے. الا رجلا واحدا من اصحاب ابي حنيفه بين
امام آدم کے اصحاب میں سے شاگردوں میں سے کوئی تھے جس کو اللہ یقین کیا ہے کہ ان کا نام یحییٰ ابن اقسم قاضی تھا. یہ تھے, یہ چپ چاپ بیٹھے تھے, بولے نہیں. بغداد کے سارے فقہا نے, علماء نے فتوا دے دیا کہ عیسیٰ ابن موسیٰ ہاشمی کی بیوی کو دلالت ہو چکی ہے. منصور نے پوچھا کہ آپ کیوں نہیں بولتے ہیں, چپ چاپ بیٹھے ہیں؟ اور نے فرمایا کہ دلالت نہیں ہوئی, اس لیے بول رہا ہوں. بہت سمجھے دلالت نہیں ہوئی. دلیل کیا ہے؟ انسان کو اللہ نے سب سے خوبصورت بنایا ہے. جب سب سے خوبصورت بنایا ہے تو چاند انسان کے مقابلے میں کیا حقیقت ہے؟ طلاق نہیں, طلاق نہیں. سبحان اللہ. یہ امام شافعی کے حوالے سے وہ دوسرا بات ہے, وہ دوسرا بات ہے, وہ وہاب رشید بات ہے, وہ حافظ زبیدہ بات ہے, اور یہ منصور جا منصور جو یہ عباسیہ کا سیکنڈ بادشاہ. اچھا سا مار کر آپ کلم تم بات تو نہیں کر رہا ہے. فقال بدل بسم اللہ الرحمن الرحیم والتین والزیتون وقور سینین وهذا البلد الامین لقد خلق الانسان في احسن تقویم. یا امیر المؤمنین فالانسان احسن الاشیاء ولا شيء احسن منه. یا بڑے مومنین, انسان سب سے زیادہ حسین ہے, اس سے زیادہ حسین کوئی بھی نہیں. وقال منصور نے جب عیسیٰ ابن موسیٰ, تو منصور نے عیسیٰ ابن موسیٰ سے کہا الم کما قال الرجل, یہ قاضی یحییٰ ابن اقسم نے جو کہا ہے سنا تم نے؟ تو آپ کو لگا دو جا کے اور ابو جعفر منصور نے ایک آدمی کو دوڑا دیا پہلے. اس نے آ کر کے ان کی بیوی کو بتایا کہ ان اطیعی زوجکی ولا تعصی فما طلقتا. اپنے شوہر کی حکم کو مان, نافرمانی نہیں کرنا, اس کو طلاق نہیں ہوئی. بات سمجھ آئی؟ انسان مدد کر. ابھی احمد نے مجھ سے ایک دن مسئلہ پوچھا کسی تعلق سے, انشاءاللہ میں اس پر گفتگو کروں گا, اور پھر تعلیم بھی کر رہا ہوں میری دن کو. چونکہ بات آ گئی اس لیے تھوڑا سا میں ایڈ کر پایا. مسئلہ یہ پوچھا انہوں نے کہ واٹس ایپ جو یونیورسٹی ہے جھوٹوں کی, واٹس ایپ جھوٹوں کی یونیورسٹی ہے, فریبکاروں کی یونیورسٹی ہے, اور اس میں ہر شخص اپنی اپنی جو ہے وہ باتیں رکھ رہا ہے. تو اس میں یہ بات کی قیاس کیا گیا ہے کہ مانتے ہیں آدم علیہ السلام تھے, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. ان کی زوجہ محترمہ مصعب کی ماں سیدہ آمنہ تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہا. لیکن ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہم لوگ کسی اور کی اولاد دیکھ رہے ہیں, ہم لوگ کسی یعنی کوئی ایسی مخلوق جو آدم علیہ السلام سے ہٹ کر کے ہو ہم لوگ اس کے اولاد. اچھا سا یہ قیاس ہے, یہ قیاس کر رہے ہیں. تو مخلوق, اب سوال پیدا ہوا مخلوق ہے کیسی؟ اس لیے قرآن مقدس فرما رہا ہے کہ اے لوگوں, ہم نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا, پھر تم کو مرد اور عورت بنایا, اور پھر اس کے ذریعہ پوری کائنات میں لوگوں کو پھیلا دیا ہے. تو نسل انسانی کا تو ارتقا جو یہ کائنات بڑھ رہی ہے, انسانی مرد و عورت کے ملاپ سے بڑھ رہی ہے, انسانی مرد و عورت کے ملاپ سے بڑھ رہی ہے. اب اگر کوئی ایسی مخلوق ہے جو وہ قیاس کر رہا ہے تو انسان کو اس شکل میں نہیں ہونا چاہیے, بلکہ کسی اور شکل میں ہونا چاہیے. کوئی حیوانیت کی شکل ہو, کوئی شیطانیت کی شکل ہو, کوئی عجیب شکل ہو. دوسری بات یہ ہے کہ قیاس کہاں کیا جاتا ہے, اور قیاس اکثر جھوٹا ہوتا ہے.
جب تک وہ قیاس قرآن و سنت کے مطابق نہ ہو وہ ردی دو کر ہی مار دیا جاتا ہے. ایک طرف قرآن مقدس ہے، قرآن خود کہتا ہے کہ میں نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا ہے، آدم کو مسئول ملائکہ بنایا میں نے، ان کے پیدا کرنے پر فرشتوں نے اپنے جو مسئول ملائکہ نہ ہونے پر، وہ شرف حاصل نہ ہونے پر اللہ کی بارگاہ میں سوال بھی کیا تھا. یہ ساری باتیں ہیں. اور پھر ابھی میں نے حدیث بیان کی بخاری کی کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اپنی صورت پر پیدا کیا ہے، سب سے زیادہ حسین زمین. اب اگر یہ بات تسلیم کر دی جائے کہ ہم کسی اور کی مخلوق ہیں، کسی اور کی اولاد ہیں، تو یہ قرآن کا نص قطعی کا انکار ہے، اور نص قطعی کا انکار سراحتاً کفر ہوتا ہے. قرآن کا انکار سراحتاً کفر ہے. اب ایک پخ ڈال دیا اسے، اس پخ ڈالنے کے بعد جو لوگ اس نظریے کے قائل ہوتے چلے جائیں گے وہ سب ایمان کے دائرے سے خارج ہوتے چلے جا رہے ہیں. اللہ کیا سمجھا؟ وہ اسلام کے دائرے سے، ایمان کے دائرے سے خارج ہوتے چلے جا رہے ہیں. اسلام نام ہے، ایمان نام ہے، اللہ تعالی کے بھیجے ہوئے احکام کو صد فیصد مان، صد فیصد 100% ماننے کا نام ایمان ہے. اگر کوئی آدمی، کوئی اگزامپل درم، کوئی آدمی یہ کہے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے مگر 0.01 ڈاؤٹ ہے کہ اللہ کا قرآن ہے، یعنی اس نے 99.9 ایکسپٹ کیا کہ قرآن اللہ کا کلام ہے، لیکن 0.01 ڈاؤٹ ہے کافی ہو سوال نہیں ہے. اور یہ تشکیق، یہ وارنٹ لسٹ جو ہے اب آپ کے درمیان ڈال رہے ہیں، سماج کے درمیان ڈال رہے ہیں، کیونکہ نوجوان طبقہ آج کا آج کا وہ تو مذہب سے بالکل ہی دور ہو چکا ہے. یہ تو تر رکما ہے، اس کو جب چاہو لے لو، کوئی مسئلہ ہی نہیں اس کے لیے، جب چاہو لے لو، کوئی بھی چیز چھوٹی سی شوشہ چھوڑ دو ایمان گیا. اور آپ کہتا ہے کہ نہ صرف یہی پہ بلکہ اس کے علاوہ اور آئے تھے سناؤں میں دیکھیں. سورہ تباون کیا آیت کریمہ ہے؟ خلق السماوات والارض بالحق، اللہ نے آسمان و زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا. وصورکم فاحسن صورکم، پھر تمہیں سب سے اچھی صورت پیدا کرتا ہے. سورہ تباون. پھر اس کے بعد سورہ مومن، اللہ نے زمین کو ٹھکانہ بنایا، آسمان کو بنا بنایا، بنیاد بنایا، بلڈنگ بنایا، عمارت بنایا. وصورکم فاحسن صورکم، اور تم کو سب سے اچھی صورت پیدا فرمایا. پھر فرمایا سورہ آراف کے اندر، ولقد خلقناکم ثم صورناکم، میں نے تم کو پیدا کیا، پھر تم کو تصویر ہماری صورت بنائی. ثم قلنا للملائکۃ اسجدوا لآدم، پھر میں نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو. پہلے پیدا کیا، بہترین صورت پر پیدا کیا، اس کے بعد پھر فرمایا کہ اب آدم کو سجدہ کرو. تو یہ قرآن مقدس کی آیت ہے. ان آیتوں کے مقابل میں اگر کوئی شخص قیاس کرے کہ ایسا ہے اور ایسا ہے، تو پھر ہم نے ایمان کی خیر بنایا. اور ہمارے یہاں جو کمزوری سب سے بڑی یہ ہے کہ ہم دوسروں کو اڈاپٹ کرنے کے چکر میں اپنا ظاہر ہمارے یہاں ہندی زبان میں ایک مثل کہی جاتی ہے، کوا چلا ہنس کی جال اپنی جان ہو گیا. کوا کوا ہے، کوے کی طرح رہے، ہنس یعنی سارس لمبی گردن والا جانور جو خوبصورت ہوتا ہے اس کی طرح چلے گا تو نہیں رہ جائے گا، وہ رہ جائے گا. اب صورتحال یہ ہے کہ تیتر بٹے ہو کر رہ گئے انسان مسلمان، تیتر بٹے ہو کر اللہ تعالیٰ کا. تو انسان کو سب سے اچھی شکل پیدا فرمایا، اس کے بعد پھر کیا ہے؟ ثم رددناه اسفل سافلین، پھر
نیچی سے نیچی حالت کی طرف پھیر دیا، مگر الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غیر ممنون، مگر جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے کہ انہیں بے حد ثواب ہے۔ اس آیت سے کریمہ میں یہ فرمایا گیا ہے کہ ثم رددنا اسفل سافلین، سب سے نیچی حالت۔ اس کے تعلق سے مفسرین نے اقوال نقل کیے ہیں، اس کو سنتے چلیں، بہت دلچسپ بات یہ ہے۔ یعنی انسان کو پھر عمر کے سب سے زیادہ رزیل حصے تک پہنچا دیتا ہے۔ بچپن ہے، جوانی ہے، بڑھاپا، یہاں تک تو بنی بن، بڑھاپے کے بعد جو ایک اور منزل آتی ہے جس کو عربی زبان میں حرم بولتے ہیں، چھوٹی والی حرم، حرم، یعنی آدمی بڑھاپے میں چوزے کی شکل میں ہو جائے کہ پیشاب کا کھانا، بولنا، کھانا پینا سب جو ہے وہ حد سے زیادہ مشکل ہو جائے اس کے لیے، وہ حرم۔ اسی لیے حدیث پاک آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کیفیت سے کہ حرم کی منزل، حرم کی عمر تک پہنچے، اللہ کو منع ہو جائے۔ تو تین منزل تک تو آدمی ٹھیک ہے، بچپن ہے، جوانی ہے، بڑھاپا ہے، اس کے بعد ہی جو منزل شروع ہوتی بڑھا کے بعد، جس کو ہمارے زبان اردو زبان میں پھوسٹ بوڑھا بولتے ہیں، یعنی حد سے زیادہ کی اپنا وہ کھا سکتا ہے، نہ مل سکتا ہے، نہ چل سکتا ہے، نہ پی سکتا ہے، بس گویا کہ مٹی کا ایک تودا ہے جو رکھا ہوا ہے، بس محتاج محض۔ قرآن مجید میں فرمایا گیا کہ پھر ہم نے تم کو کیا ہے، وَاللَّهُ خَلَقَكُمْ ثُمَّ يَتَوَفَّاكُمْ، اور اللہ نے تمہیں پیدا کیا کہ تمہاری جان قبض کرے گا، وَمِنْكُمْ مَنْ يَرْجُو إِلَىٰ أَجَلٍ مَّعْدُودٍ، اور تم میں کوئی سب سے ناقص عمر کی طرف پھیرا جاتا ہے، لیکن لا يعلم بعد علم شيئا، کہ جاننے کے بعد کچھ نہ جانے۔ وہ منزل آتی ہے کہ کچھ یاد نہیں رہ جاتا، کسی کو نہیں پہچانتا ہے انسان، بار بار اس کو یاد دلایا جائے تب جا کر کے کچھ سمجھ میں آتا کہ ہاں کوئی ہے۔ یہ خوفناک، تو یا تو مراد اس سے یہ ہے کہ اسفل سافلین یعنی عمر کے سب سے زیادہ انتہائی منزل تک اللہ تعالی نے پہنچا دیا انسان۔ اب اس پر جو اقوال نقل کیے ہیں وہ عجیب قسم کے اقوال ہیں، کہتے ہیں کہ حتی یسیرا کالصبی فی الحال الاول، یہاں تک کہ وہ بچے کی طرح ہو جاتے ہیں، بچہ پیدائش کے بعد لا شعور، کچھ نہیں، محتاج محض، بڑھاپے میں، یا تو یہ مراد یہاں پہ، یا پھر اس سے مراد یہ یعنی النار کی، جہنم کی طرف اس کو پھینک دیا جائے، یعنی الکافر، کہ کافروں کو جہنم کے سب سے خوفناک منزل پر ڈال دیا جائے۔ قبری فرماتے ہیں ان ابن عباس ثم مرض الناس على سافلین یقول یرد الى العمر، یعنی بہت ہی زیادہ
خراب عمر تک پہنچا دیا جاتا ہے. کب وہ حق تازہ عقلوں اتنا بوڑھا ہو گیا کہ اپنی عقل چلی گئی. وہم نفرون ردو الارض العمر, یہ وہ لوگ ہیں کہ جو عمر کے بہت زیادہ خوفناک حصے تک پہنچا دیے جاتے ہیں. مگر الصالحات, یہ قرآن کا اصول ہے, مگر جو ایمان لائے اچھے کام کیے کہ انہیں بے حد ثواب ہے, تقابل کریں. وہاں فرمایا گیا کہ ثم رددناہ اسفل سافلین, ان کو عمر کے انتہائی گھٹیا حصے تک پہنچا دیا گیا ہے. اور اب اس میں فرمایا گیا ہے کہ جو لوگ ایمان لائے وہ جو اپنی اس عمر کو پہنچ جاتے ہیں ان کی کیفیت کیا ہوتی ہے. اب اس پر حدیث سن لیجیے, تو دو آیتیں پڑھ کر میں سب کر دوں. حدیث سنا تھا علامہ قرطبی نے سنا کیا ہے, اور اللہ مذہبی کہتے ہیں کہ لدینا پاؤ قرآن جو قرآن پڑھتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ اس عمر تک نہیں پہنچاتا ہے. لیکن یہ کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی. بہت سارے علماء کو ہم نے دیکھا ہے کہ قرآن کے حافظ بھی ہیں, قرآن کے فقیر بھی ہیں, پھر بھی اس عمر تک پہنچ جاتے ہیں. اب اس عمر تک پہنچنے کے بعد جو بینیفٹ ہے اس کو لایا جاتا ہے, دو تین حدیثیں بتایا جاتا ہے. کہتے ہیں کہ قال ابن عباس وهو الذين اتقوا الكبر, کہ جن کو بڑھاپے نے آ لیا, لا يؤاخذون ان سے اللہ معاخذہ نہیں فرمائے. دوسری روایت زہا کہتے ہیں کہ اذا كان العبد في شبابه كثير الصلاه كثير الصيام والصدقه ثم ضعف عن ما كان يعمل في شبابه اجر الله عز وجل له ما كان يعمل في شبابه. بندہ اپنی جوانی میں بہت نمازیں پڑھتا ہے, بہت روتے رہتا ہے, اچھے کام کرتا ہے وغیرہ وغیرہ, پھر وہ اس کے اوپر زبوفداری ہو جاتا ہے, بڑھاپا آ جاتا ہے, یہاں تک کہ وہ اپنے ان اعمال کے کرنے سے مجبور ہو جاتا ہے, معذور ہو جاتا ہے. تو رب کریم اس کے جوانی کے عمل کا ثواب اس کو نہیں دیتا ہے, کر نہیں رہا ہے, اب نہیں کر پا رہا ہے. مگر چونکہ جوانی میں اس نے اس کو کیا ہے, اس عمل کو اللہ تعالیٰ اس عذر کی بنیاد پر اسے حق نہیں ملا ہے, ثواب ملتا ہے. دوسری روایت ہے اذا سافر العبد او مرض كتب الله له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا, کوئی آدمی سفر کرے, سفر میں مریض ہو جائے, اس کے معمولات سے پورا نہیں کر پا رہا ہے, مثلا تہجد کا عادی ہو, قرآن پاک تلاوت کرنے کا عادی ہے وغیرہ وغیرہ, اب سفر کی بنیاد میں اور پھر مریض ہونے کی صورت میں نہیں کر پا رہا ہے, تو بغیر عمل کیے ہوئے اللہ تعالیٰ اس کو عمل کا ثواب دیتا رہتا ہے اس کے. تیسری روایت ہے من قرآن قرآن اچھا ہو جاتا ہے. تیسری روایت ہے علی بن عمر علی بن صفوان نے قال طوبى لمن طال عمره حسن عمله, اللہ کی فرماتا ہے کہ مبارک بادی اس آدمی کے لیے جس کی عمر دراز ہوئی عمل اچھا رہا, جس کی عمر زیادہ ہوئی اور عمل اچھا رہا, مبارکبادی میں اچھا رہے تھے وہ. اور ایک روایت ہے کہ ان عبد المؤمن اذا ما دام الله عليه گئی ہی ان تعبد على قبره يوم القيامه, گندے مومن جب انتقال کر جاتا ہے تو اپنے قریب ان کے دو دونوں فرشتے ہیں اس کے منکر لگتی ہے, کرام کاتبین ان سے فرماتا ہے کہ اس کی قبر پر بیٹھ کر کے اس کی مقبرہ کی دعا کرو. اس روایت کو علامہ اسماعیل حقی نے اور کلیئر کر دیا, اس نے تھوڑے سے اضافے کے ساتھ کلیئر کر دیا اس بحث کو. کہتے ہیں کہ وہ فی تفسیر باللیث, وقیع باللیث کی تفسیر میں ہے کہ روبی عالم نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضور سے روایت ہے تو قال ان المؤمن اذا مات, ان مومن جب انتقال کر جاتا ہے سعید الملکان الى السماء, اس کے دونوں فرشتے یعنی
کرامن کاتبین آسمان پر چڑھتے ہیں جاتے ہیں، پھر قرآن ہے ان عبدك فلان قد مات، یا ربی کریم تیرا فلان بندہ انتقال کر گیا ہے، فاذلی حتى نعبدك على السماء، تو آپ ہمیں اجازت دے دیں کہ ہم آسمان پر تیری عبادت کریں۔ غور سے سنیے گا، تین کلمات آ رہا ہے، ہمیں اجازت دے دیں کہ ہم اب آسمان پر تیری عبادت کریں۔ تو فیت اللہ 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 ارشاد فرماتا ان سماواتی منورت بملائکتی، میرا آسمان فرشتوں سے بھرا ہوا ہے، ولیکن اذهبا الى قبره، اس بندے کی قبر کے پاس جانا ہے، وکتبا حسناتہ الى یوم القیامہ، اور اس کی نیکیاں قیامت تک لکھتے رہو۔ کون سی نیکی؟ آپ تو کر نہیں رہا ہے، جادو نہیں پڑھ پا رہا ہے، نماز نہیں پڑھ پا رہا ہے، روزہ نہیں رکھ پا رہا ہے، قرآن کی تلاوت نہیں کر پا رہا ہے، انتقال کر گیا ہے۔ تو جب انتقال کر گیا ہے، انتقال کے بعد بھی وہ سارے ثواب اس کے لکھتے رہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تو تقابل کیا تقابل کیا گیا ہے کہ کافر ہے، جہنم کے گھر کے آسر میں آسر بنا دیا جاتا ہے، مگر جب وہی بندے کبر کی حالت میں ہوتا ہے، بڑھاپے پہنچ جاتا ہے، تو اللہ کی طرف سے اس کو یہ انعام ہے۔ اچھا صاحب، فما یقدم کا عدم الدین علیہ صلی اللہ علیہ حکم العالمین، تو کیا اب کیا چیز مجھے اس ذات پر باعث ہے؟ کیا اللہ سب حاکموں سے بڑھ کر حاکم نہیں ہے؟ یہ اب وہی ان کی سورہ مکی ہے نا، مشرکین سے کہا گیا ہے کہ تم یہ دیکھ رہے ہو، اتنی عظمتیں ہیں جو رب کریم یہ سب کرنے پر قادر ہے، کیا وہ کس کو دوبارہ قیام پر قادر نہیں ہے؟ کس وجہ سے تم انکار کر رہے ہو؟ اللہ مدنی کہتے ہیں ان خلقك فقوى، اللہ نے تم کو پیدا کیا اس کو قوت دی، ثم ضعف فاماتك، پھر تو کمزور ہوا اللہ ہوا پھر مر اس کو موت دی، جو رب کریم تجھ کو قطرے سے پیدا کرنے پر، قوت دینے پر، تیری زندگی طول بنانے پر قادر ہے۔ قال عیادتك وجد اعمالك، وہ اس بات پر جو قادر ہے کہ وہ تجھے دوبارہ اٹھائے اور تیرے عملوں کا اس کو ثواب دے رہا ہے۔ تو قیامت میں اٹھنے کو تم کیوں انکار کرتے ہو؟ ہماری کرتے ہو۔ پھر کہتا ہے علیہ صلی اللہ علیہ وسلم حاکمین کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب حاکم سے بڑا حاکم نہیں ہے۔ اس حدیث سے بات اس آیت کریمہ کے تعلق سے بیان فرمایا گیا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کریمہ کو پڑھتے تھے تو کہتے تھے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من طلب الدين فانت الى اخرها، علیہ صلی اللہ علیہ وسلم فليقل بلا وعنا على ذلك من الشاهدين، ہاں کیوں نہیں، بے شک پیش کر دو آپ۔ یہ وجود بنا کرتے تھے۔ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ مسئلہ کب کا ہے، اس لیے کہ ہم لوگ آگ بند کر کے ایک کرنا چاہتے ہیں، یعنی فارغ الصلاہ جب حضور نماز کے باہر اشاعتی کلمہ کو پڑھا کرتے تھے تو یہ فرض ہو جائے گا، اگر فرائض نماز کے اندر پڑھتے تو یہ نہیں کہا جائے گا۔ مجھے یاد آ رہا ہے کہ کچھ عرب ہمارے پیچھے نماز پڑھا کرتے ہیں، تو سورہ یہ قیامت اسی سے بارے میں قیام ہے، اس کی آیت کریمہ ہے تو اللہ وہ ہے جس نے دو جوڑ بنائے مرد اور عورت، کیا جس نے یہ کچھ کیا وہ مردے نہ جلا سکے گا؟ تو اس کا جواب ہوتا ہے بلا، کیوں نہیں؟ میں سنتا تھا کہ پیچھے لوگ بلا کہا کرتے تھے، میں نے کبھی منع نہیں کیا، ان کا اپنا
عمل ہے لیکن فرائض میں اس کو منع کیا گیا ہے، نوافل ہو سکتا ہے۔ یہ تھی مختصر تعریف تفسیر سورہ زیتون شریف کی، تین شریف کی۔ اب انشاءاللہ اگلے ویک اگر زندہ ہے سلامت ہے تو سورہ عرب کی تفسیر کریں گے انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی سید ہم شفیع ہمارا ہمارا خود اس باری مصدق صلاة و سلام علی سیدی اصلاح رب کریم۔ سورہ تین شریف کی تفسیر میں ہم سے کوئی غلطی ہو اسے معاف فرما دے، جو کچھ بیان کیا گیا سب راہ کرنا قبول فرما۔ رب کریم قرآن پاک کو پڑھنے اور سمجھنے کا ہمیں دسواتا فرما، قرآن سے شرف، قرآن سے رتبہ، قرآن سے مرتبہ پیدا فرما، دنیا اور آخرت میں اس کی برکات سے فیض عطا فرما، عطا فرما، اور قیامت کے دن اپنی بارگاہ کرم میں اپنے قول محکم کے ذریعے ہماری مہمانی شفاعت قبول فرما اور آپ سے صلى الله تعالى على خير خلقه ورياشه سيدنا مولانا محمد وعلي واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين حتى لا اله الا الله محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد